बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अगरचे इस दुनिया में ऐसे बहुत कम लोग पाए जाते हैं जिन्होंने अपनी सखावत के जज्बे की वजह से दुनिया में एक पहचान बनाई है, लेकिन तारीख में एक ऐसी शख्सियत भी मौजूद थी जिसकी सखावत की मिसाल लोग आज भी देते नहीं थकते। प्यारे दोस्तों, अरब में इस्लाम से पहले यहाँ हर तरफ बुराइयाँ ही बुराइयाँ थी। वहाँ कुछ लोग ऐसे भी थे जिनमें से एक हातिम ताई भी था। हातिम ताई के बारे में बेशुमार कहानियां बयान की गई हैं, जिनमें से अगर मुबालगा निकाल भी दिया जाए तो फिर भी हकीकत यही है कि हातिम की सखाफत ज़रबुल मिसल है। हातिम का ताल्लुक तय नामी एक कबीले से था, जबकि उनका पूरा नाम हातिम इब्ने अब्दुल्ला बिन साद बिन अज़मुल ताई था। हातिम की वालदा बहुत दौलतमंद और सखी खातून थी, जबकि उनके दादा को ऐसी जनूनी सखावत पसंद न थी। कहा जाता है उन्होंने हातिम की जिम्मा ऊँटों की निगरानी लगाई, मगर हातिम एक दिन में 300 के करीब ऊँट तकसीम करके घर आ गया। इस पर जब उनके दादा ने नाराज़गी दिखाई और हातिम से अलहदगी का फैसला किया तो हातिम ने कहा, मैं तंगदस्ती व नादानी में लोगों से इज्तनाब करता हूँ और मालदारी की हालत में उनके साथ मेल जोल कर सकता हूँ और अपने माल को अपनी इज्जत व आबरू के लिए ढाल बना लेता हूँ, और जो बच रहता है मैं उसकी परवाह नहीं करता। हाज़रीन, इब्ने अराबी के मुताबिक हातिम हर मैदान में कामयाब होता है। जब वो जंग करता है तो गालिब आ जाता है, जब मुकाबला करता है तो सबका ले जाता है। जब माह रजब का चांद नजर आता है तो हातिम हर रोज़ 10 ऊँट ज़िबा करता है और लोगों को खाना खिलाता है और लोग उसके पास जमा हो जाते हैं। हातिम ने अपने कबीले के नवार नामी एक औरत से शादी की, फिर यमन के बादशाह की बेटी माविया बिनते अफरस से निकाह किया। इन दोनों बीवियों से 3 बच्चे अब्दुल्ला, सफ़ाना और अदीब पैदा हुए। हज़रत अली राज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाते हैं कि जब कबीले ताई के असीरों को लाया गया तो उन असीरों में एक औरत ने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया कि आप लोगों से कह दें कि हमको परेशान ना करें और हमारे साथ नेक सलूक करें, इसलिए कि मैं अपने कबीले के सरदार की बेटी हूँ और मेरा बाप वो है जो अहद व पैमान में वफादारी से काम लेता था, असीरों को आज़ाद और भूखों को खाना खिलाता है, सलाम में पहल करता है और किसी ज़रूरतमंद को अपने दरवाजे से कभी वापस नहीं करता। यानी मैं हातिम ताई की बेटी हूँ। इस पर पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये सफ़ा जो तुमने बयान किए हैं ये हकीकी मोमिन की निशानियां हैं। अगर तुम्हारा बाप मुसलमान होता तो मैं उसके लिए दुआए रहमत करता। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसको छोड़ दिया जाए और कोई इसको परेशान ना करे, क्योंकि इसका बाप वो शख्स है जो इखलाक के आला दर्जे पर फाइज था और बेशक खुदा अच्छे इखलाक वालों को पसंद करता है। नाजरीन, हातिम की बेटी के साथ इस सलूक का ये असर हुआ कि वो अपने कबीले में वापस पहुंचने के बाद उसने अपने भाई अदी बिन हातिम को तैयार किया कि वो पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर ईमान ले आए। अदी बिन हातिम अपनी बहन के समझाने पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और इस्लाम कबूल कर लिया। आपको मज़ीद बताते चलें, हातिम ताई ने कहा था कि मैंने 4 इल्म इख्तियार किए हैं और दुनिया के तमाम आलमों से छूट गया हूँ। पहला ये कि मैंने समझ लिया है कि जो रिस्क मेरी किस्मत में लिखा है वो ना ज़्यादा होता है और ना कम, इसलिए मैं ज़्यादा की तलब से मुतमईन हो गया हूँ। दूसरा ये कि अल्लाह का मुझ पर जो हक़ है वो मेरे सिवा कोई दूसरा अदा नहीं कर सकता, इसलिए मैं उसमें मसरूफ़ हो गया हूँ। तीसरा ये कि एक चीज़ जो मुझको ढूंढती है वो है मौत और मैं उससे भाग नहीं सकता, लिहाजा मैंने उसके साथ समझौता कर लिया। और चौथा ये कि मेरा अल्लाह एक है जो मुझसे बाखबर रहता है, मैंने उससे शर्म रखी और बुरे कामों से हाथ उठा लिया। नाजरीन, यहाँ हम आपको हातिम ताई की सखाफत के चंद और किस्से सुनाते हैं। बयान किया गया है कि यमन का बादशाह बहुत रया परवर और सखाफत में मशहूर था। वो इतना सखी था कि सखाफत की वजह से उसको बख्शिश का बादल भी कहा जाता था, मगर उसमें एक ऐसी बुराई थी, अगर वो चाहता भी तो उस बुराई से दूर नहीं रह सकता था, और वो बुराई थी हसद। और वो हातिम ताई से बहुत हसद करता था और समझता था कि हातिम के आगे उसकी कोई हैसियत नहीं है।
لہٰذا وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ اس کا حسد بھی بڑھتا رہا اور لوگوں کو بھی اس بات کا علم ہونے لگا کہ بادشاہ حاتم سے حسد کرتا ہے۔ بادشاہ کہتا کہ حاتم مجھ سے زیادہ سخی نہیں ہے، میں بادشاہ ہوں، میرے پاس مال و دولت ہے اور مال و دولت کے بغیر کوئی ثقافت کیسے کر سکتا ہے۔ بادشاہ اکثر نفرت سے کہا کرتا تھا کہ خالی جیب سے ثقافت نہیں ہوتی۔ ایک دفعہ بادشاہ نے اپنی ثقافت کا مظاہرہ کرنے کے لیے ایک جشن کا اہتمام کیا۔ اس جشن میں بادشاہ نے ہر ضرورت مند خاص و عام کو سب کو انعام و اکرام سے نوازا۔ اس نے اتنی دریا دلی دکھائی کہ سب لوگ بہت حیران ہوئے، حتیٰ کہ بادشاہ کی ثقافت محض دکھاوا نہیں بلکہ وہ واقعی میں سخی اور عوام کا ہمدرد تھا۔ لوگ جان چکے تھے کہ وہ حاتم سے حسد کرتا ہے، اسی لیے جشن میں کسی نے مذاق کے طور پر حاتم کا ذکر چھیڑ دیا۔ دوسرے لوگوں نے بھی اس آدمی کی تائید کی، مگر بادشاہ سے یہ بات برداشت نہ ہوئی اور اس نے سوچا کہ جب تک حاتم زندہ رہے گا لوگ اس کو نہیں بھولیں گے اور میری شہرت نہیں ہوگی۔ چنانچہ بادشاہ نے حاتم کے قتل کا ارادہ کیا اور اپنے سپاہی عادل کو اس کام کے لیے آمادہ کیا۔ بادشاہ نے اپنے سپاہی سے کہا، اگر تم حاتم کا سر کاٹ کر لے آؤ گے تو میں تمہیں کوتوال بنا دوں گا، اور اس کے علاوہ بھی ایسے بہت سے انعامات کا لالچ دیا گیا۔ لہٰذا خواتین و حضرات، عادل دن رات سفر کرتے ہوئے منزل کے قریب پہنچ گیا۔ ابھی وہ قبیلے سے بستی سے کچھ دور ہی تھا کہ اس کو ایک شخص ملا جو میزبان، خوبصورت، ملنسار اور با اخلاق تھا۔ عادل کو وہ شخص بہت اچھا لگا اور اس آدمی نے عادل سے شائستہ لہجے میں پوچھا، آپ کون ہیں اور کہاں جا رہے ہیں؟ اس پر عادل نے کہا، میں مسافر ہوں، یمن سے آیا ہوں، رات اسی بستی میں گزار کر صبح آگے چلا جاؤں گا۔ اس پر اس آدمی نے کہا، میرا گھر بھی اسی بستی میں ہے، اگر آپ نے مجھے شرف میزبانی بخشا تو مجھے بڑی خوشی ہوگی۔ تو دوستو، عادل نے یہ سوچ کر اس کی دعوت قبول کر لی تھی کہ شاید اس آدمی سے حاتم کے بارے میں مجھے کچھ معلوم ہو جائے، لہٰذا وہ اس کے ساتھ ہی اس کے گھر آ گیا۔ گھر آ کر اس آدمی نے عادل کی مہمان نوازی کی اور صبح بھی عادل کو پرتکلف ناشتہ کروایا، اور اس کے باوجود بھی اس سے معذرت کی کہ وہ اس کی مہمان نوازی صحیح نہیں کر سکا، جس کے لیے وہ شرمندہ ہے۔ ارے دوستو، عادل اس کی عاجزی اور اس کی خوش اخلاقی سے بہت متاثر ہوا۔ پھر عادل نے اس آدمی سے اجازت مانگی تو اس آدمی نے کہا، اتنی جلدی کیا ہے، آپ میرے پاس کچھ دن اور رہ سکتے ہیں۔ اس کی درخواست سن کر عادل نے کہا، مجھے ایک ضروری کام ہے جس کے لیے میں یہاں آیا ہوں۔ آدمی نے پوچھا، آپ کس کام کے لیے آئے ہیں؟ اگر آپ مجھے بتا دیں تو شاید میں آپ کی کچھ مدد کر سکوں۔ عادل نے کہا، نہیں، یہ ایک راز ہے، اگر یہ راز کھل گیا تو شاید میں اپنے مقصد میں کامیاب نہیں ہو سکوں گا۔ اس آدمی نے عادل کو یقین دلایا کہ اس کا راز اس کے دل میں ہی رہے گا، اگر وہ اس کی مدد کر سکتا ہوا تو ضرور کرے گا۔ عادل نے سوچا، یہ اتنا اچھا اور اعلیٰ اخلاق کا مالک ہے، جو کہہ رہا ہے وہ سچ ہی ہوگا۔ چنانچہ عادل نے اس آدمی کو بادشاہ کے حسد سے لے کر حاتم کے قتل تک کی ساری بات بتا دی۔ وہ آدمی یہ سن کر مسکرا دیا اور عادل کو اپنی تلوار پیش کرتے ہوئے اپنا سر اس کے آگے بڑھا دیا۔ عادل نے پوچھا، تم مجھے اپنی تلوار کیوں دے رہے ہو اور اپنا سر میرے آگے کیوں جھکا رہے ہو؟ آدمی نے بتایا، میں حاتم ہی ہوں اور تمہیں اپنے بادشاہ کے لیے میرا سر چاہیے تھا، لو جلدی کرو، میرا سر قلم کر لو جلدی کرو، اس سے پہلے کہ میرے گھر والے جاگ جائیں اور شور مچائیں، تم جلدی سے اپنا کام ختم کرو اور چلے جاؤ۔ پیارے دوستو، اب عادل بہت شرمندہ ہوا کہ وہ کیسے کسی ایسے انسان کو مار سکتا تھا جس نے اس کے ساتھ اتنا اچھا سلوک کیا ہو۔ اس نے حاتم سے معافی مانگی اور واپس اپنے وطن لوٹ آیا۔ بادشاہ نے جب اسے خالی ہاتھ دیکھا تو پوچھا کہ تم ناکام کیوں لوٹے؟ عادل نے کہا کہ اے بادشاہ، اگر آپ چاہیں تو مجھے میری اس ناکامی پر قتل کروا دیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں، مگر پہلے میری پوری بات سن لیں۔ بادشاہ نے عادل کو پوری بات بتانے کی اجازت دے دی۔ عادل نے اس بستی میں حاتم سے ملنے سے لے کر آخر تک ساری باتیں بادشاہ کو گوش گزار دیں اور پوچھا کہ بتائیں، میں ایسے انسان کو کیسے مار سکتا ہوں جس نے سب کچھ جاننے کے باوجود بھی اپنا سر میرے آگے جھکا دیا۔ اب بادشاہ کو سمجھ آ گئی یہ بات کہ کیوں لوگ حاتم کی سخاوت کی اتنی تعریف کرتے ہیں، لیکن اب کی بار بادشاہ کو حاتم تائی سے ذرا بھی حسد محسوس نہیں ہوا۔ اس نے اپنے وعدے کے مطابق عادل کو انعام و اکرام سے نوازا۔ تو دوستو، اس کے علاوہ حاتم کی سخاوت کے اور بھی قصے موجود ہیں، اور قصوں کو سننے کے لیے
میرے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں۔ جزاک اللہ۔